ٹائمز کا مشن جاگو بھی جگاؤ بھی. نہ کہیں سے دور ہے منزلیں, نہ کوئی قریب کی بات ہے. ارونگ میں واقع ٹیکسس کنگ کے علی خاور کی جانب سے ہر ماہ علمی, روحانی اور تطہیر قلب و اذہان کی روح پرور محفل کا انعقاد گزشتہ کئی سالوں سے جاری ہے. روحانی محفل کے ذریعے یہاں آباد مسلمانوں میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لازوال شمع روشن کر کے لافانی اجالوں کے ذریعے علم و حکمت کے جواہر تقسیم کیے جاتے ہیں. پاکستان سے آئے ہوئے ممتاز عالم دین علامہ شاہ عبدالحق قادری نے اس مجلس سے خصوصی طور پر خطاب کیا. ان کی تقریر کا موضوع کل نفس ذائقۃ الموت تھا. فرماتے ہیں کہ آسمان کے فرشتوں نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ موت زمین والوں پر آئی. ہم چونکہ آسمانوں میں رہتے ہیں اس لیے ہمیں موت نہیں آئے گی. آپ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس آیت مقدسہ کو نازل فرمایا, کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا. علامہ شاہ عبدالحق قادری نے قرآن و حدیث کی روشنی میں موت کی پنہا حقیقتوں کو حاضرین پر آشکار کیا اور مختلف انبیاء اکرام سے متعلق موت کے واقعات کو علم و حکمت کی روشنی میں بیان کیا. فکری مشاہدات, فقہی بصیرت اور علمی رفعت کے ذریعے ایمان کی گتھیاں سلجھائیں. ابھی حضور کی آنکھیں لگی, یعنی ابھی حضور سوئے, تھوڑی دیر بعد آواز بلند ہوئی اور آواز ایسی کہ حجرے میں جتنے تھے سب پر خوف کی کیفیت طاری ہو گئی. اب حضور علیہ السلام نے اپنی مبارک آنکھیں کھولی, فرمایا فاطمہ جانتی ہو دروازے کے باہر کون ہے؟ عرض کی بابا جان نہیں جان. فرمایا ملک الموت ہے, جب چاہے جس کے گھر میں چاہے بغیر اجازت کے جا سکتا ہے. اے فاطمہ یہ تیرے بابا محمد عربی کا اعجاز ہے, جب تک میں مصطفیٰ اجازت دوں گا نہیں ملک الموت میرے گھر میں داخل نہیں ہو سکتا. سبحان اللہ. قبل ازیں معروف ثنا خانوں نے نعتیہ اور حمدیہ کلام پیش کیے. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے, وہ خدا نہیں بخدا نہیں, وہ مگر خدا سے جدا نہیں. روحانی محفل میں مراقبہ اور ذکر و اذکار کے ذریعے یاد خداوندی کی چمک سے دلوں کو منور کیا گیا. اجتماعی دعا کی گئی. ڈیلس کے علماء کرام علامہ مختار احمد نعیمی اور علامہ سبحانی بھی اس موقع پر موجود تھے. روحانی محفل سے ڈیلس کے معروف مذہبی شخصیت غلام جھاگنا نے بھی خطاب کیا, جبکہ صلاۃ و سلام کے بعد نیاز و لنگر بھی پیش کیا گیا. دہلس میں ہونے والی یہ ماہانہ روحانی محفل گمشتگان راہ کو نشان منزل فراہم کرنے کا ایک بڑا ذریعہ ہے. کیمرہ پرسن سید مظفر کے ہمراہ راجہ زائد اتر خان زادہ, جاگو ٹائم نیوز, دہلس, ٹیکسس, امریکہ. ڈیلس فورٹ ورتھ کے بزنس مالکان اپنے بزنس کو چار چاند لگائیں بہترین سائن بورڈ کے ذریعے. ہر قسم کے سائن, ڈسپلے پروڈکٹ, چینل لیٹر, بینر, پوسٹ کارڈ, فلائر, بروشر, میگنیٹ اسٹیکر, پروموشنل پروڈکٹ اور دیگر اشتہاری سائن مناسب قیمت پر بنوانے کے لیے آج ہی رابطہ کیجیے سائن ایکسپریس سے اور حاصل کیجیے 10% ڈسکاؤنٹ. مینشن کیجیے جاگو ٹائم کا نام. مزید معلومات کے لیے آج ہی رابطہ کریں فون نمبر 9724846386. ویڈیو اسپانسر بائے سائن ایکسپریس. ویڈیو اسپانسر بائے ٹیکسس کنگ ارونگ اینڈ پلانو, جو کر لے کر آئے ہیں آپ کے لیے دیسی کھانوں کی بہار. ویڈیو اسپانسر بائے سراج ریفریجریشن اینڈ ایئر کنڈیشن, تمام ایئر کنڈیشن, ریفریجریشن, واکنگ کولر, آئس مشین, گھریلو اور تجارتی مصنوعات کی خرابی کی صورت میں رابطہ کیجئے سراج الدین سے. فون نمبر 9179570363.
مینشن کیجئے جاگو ٹائمز کا نام اور حاصل کیجئے ڈسکاؤنٹڈ ریٹ۔